السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم بھائیو اور بزرگو، آپ نے ایک بات سنی ہوگی کہ بہت سارے لوگ، بہت سارے ہمارے بھائی یہ کہتے ہیں کہ یہ جو سلفی ہوتے ہیں، اہل حدیث ہوتے ہیں، یہ اولیاء اللہ کو نہیں مانتے. کیا واقعی ایسا ہے کہ اہل حدیث یا سلفی حضرات اللہ کے ولیوں کو نہیں مانتے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اہل حدیث سلفی حضرات یہ اللہ کے ولیوں کو مانتے ہیں، اور ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ اللہ کے نیک بندے ہیں، اور ان کو ان کا مقام دیتے ہیں جو اللہ نے قرآن کے اندر اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان کیا. سب سے پہلے یہ جانتے ہیں کہ ولی کون ہوتا ہے. اللہ نے قرآن کے اندر فرمایا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ سنو، اللہ کے ولیوں کو خوف نہیں ہوتا، وہ غمگین نہیں ہوتے، پریشان نہیں ہوتے. اب اللہ نے آگے کی آیت میں بیان کیا کہ اللہ کے ولی کون ہیں، الذین آمنوا وكانوا يتقون، جو ایمان لاتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں، یعنی ایمان کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں تقوی بھی ہوتا ہے، وہ اللہ کے ولی ہوتے ہیں. اللہ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا، لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ایسے نیک لوگوں کے لیے دنیا میں بھی خوشخبری ہے، ان کی دنیا کی زندگی خوبصورت ہوتی ہے، لوگ ان سے محبت کرتے ہیں، ان کی تعریف کرتے ہیں، ان کے انتقال کے بعد ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور آخرت میں بھی ان کے لیے خوشخبری ہے، یہ کہ اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے جنت تیار کر رکھی. ان صفات کے، ان خوبیوں کے مالک جو لوگ بھی ہیں، وہ اللہ کے ولی ہیں. ان صفات کے، ان خوبیوں کے جو لوگ بھی مالک ہیں، وہ اللہ کے ولی ہیں، اور ایسے تمام لوگوں کو ہم مانتے ہیں، چاہے وہ صحابہ ہوں، چاہے صحابہ کے بعد تابعین ہوں، چاہے تابعین کے بعد تبع تابعین ہوں، یا سلف صالحین میں سے جو بھی ان خوبیوں کے مالک تھے، وہ سب اللہ کے ولی ہیں، وہ سب اللہ کے اولیاء ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا، اہل حدیثوں کا یہ عقیدہ بھی ہے کہ اللہ کے ولیوں کو موت بھی آتی ہے. ان کی زندگی میں ہم ان سے دعائیں کراتے ہیں، جب تک وہ زندہ ہیں ہم ان سے دعائیں کرائیں گے، ان کے پاس جائیں گے، ان سے محبت کریں گے، اور ان کے انتقال کے بعد ہم ان سے دعا نہیں کرائیں گے. یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہ سلف صالحین کا عقیدہ تھا، یہ اہل حدیث کا عقیدہ ہے کہ کوئی بھی انسان کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو، مرنے کے بعد وہ کسی بھی نفع نقصان کا مالک نہیں ہوتا، بلکہ زندگی میں بھی نہیں ہوتا. ہاں، آپ اس سے دعا کرا سکتے ہیں، اس سے مدد مانگ سکتے ہیں جتنی وہ مدد آپ کی کر سکتا ہے، جتنے کا وہ اختیار رکھتا ہے، لیکن نہ دنیا میں وہ نفع نقصان کا مالک ہوتا ہے، اور نہ ہی آخرت میں ہوتا ہے. یہی ہمارا عقیدہ ہے. بہت سارے بھائی کہتے ہیں کہ اہل حدیث اولیاء کو نہیں مانتے ہیں، ہم اس طریقے پر نہیں مانتے جس طریقے پر آپ منوانا چاہتے ہیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ مرنے کے بعد بھی اختیار رکھتے ہیں نفع نقصان کا، وہ ہماری مراد کو سنتے ہیں، ہماری مشکلیں دور کرتے ہیں، ہماری پریشانیاں حل کرتے ہیں، ہماری بگڑیاں بناتے ہیں، تو معاف کیجئے گا، یہ قرآن اور حدیث کا عقیدہ نہیں ہے. یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نہیں سکھایا. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھایا ہے وہ یہی کہ اولیاء کا اللہ کے نزدیک بڑا مقام ہے، ان سے تمام مسلمانوں کو محبت کرنی چاہیے، ان کے لیے دعائے خیر کرنی چاہیے، اور ان کو ان کا مقام دینا چاہیے، اور اگر وہ زندہ ہیں، زندگی میں آپ پا گئے ہیں، تو ان سے دعائیں کرائیں، ان کے پاس جائیں، ان کی خدمت کریں، یا ان کے ساتھ رہیں، اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اور ان کے انتقال کے بعد یہ عقیدہ قطعی طور سے نہ رکھیں کہ یہ نفع نقصان کا مالک ہیں، یا یہ ہمارے کسی کام آ سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، آپ نے اپنی انتقال سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا کہ میری بچی، انقذی نفسک من النار، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے، کیونکہ میں گرچہ تمہارا باپ ہوں، تم میری بیٹی ہو، فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، لیکن میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکتا اللہ کے پاس کل قیامت کے دن. تو جب نبی
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के किसी काम नहीं आ सकते हैं, तो उनके बाद जो वली वली जो होते हैं, औलियाउल्लाह जो होते हैं, जिनका मकाम अंबिया से कम होता है, वो कैसे किसी को अल्लाह की पकड़ से, अल्लाह की गिरफ्त से बचा सकते हैं? आज देखें लोग यही समझते हैं कि हम कुछ भी करें, कैसे भी रहें, औलियाउल्लाह हमें बचा लेंगे या फला साहब हमें बचा लेंगे। ये अकीदा रखना दुरुस्त नहीं है। तो ये बात गलत है कि अहले हदीस अल्लाह के वलियों को नहीं मानते। बिल्कुल अहले हदीस अल्लाह के वलियों को मानते हैं, उनको उनका मकाम देते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, उनके लिए दुआएं करते हैं। लिहाजा तमाम लोगों को ये बात समझ में आनी चाहिए या समझनी चाहिए कि अहले हदीस औलियाउल्लाह को मानते हैं और उसी तरीके पर मानते हैं जिस तरीके पर कुरान और हदीस के अंदर उनके ताल्लुक से बातें बयान की गई हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह मुझे और आपको अपने अपने अकायद की इस्लाह करने और कुरान और हदीस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।